أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تمام پیف پارٹنر کے لیے انتہائی بڑی خوشخبری جو میں آج آپ کے لیے لے کے آیا ہوں ماشاءاللہ پنجاب ایڈوکیشن فاؤنڈیشن نے سکولز کو ماڈل سکول کا درجہ دینے اور بڑے اعزازی سرٹیفکیٹ سے نوازنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور میڈل بھی دینے کا فیصلہ کر لیا ہے آپ سامنے دیکھ رہے ہیں سکرین کے اوپر یقین جانئے کیٹیگری اے میں پہلی تین پوزیشن آنے والے ای وی ایس کے سکولز کو پیف ماڈل سکول کا درجہ دیا جائے گا اور اعزازی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا جائے گا اور میرٹ میں جو نظام بنایا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ فرسٹ پوزیشن جو آئے گا میڈل گولڈ اور پرائز منی 3,00,000 روپے اور سیکنڈ پیری 2,00,000 روپے سلور اور تھرڈ پیری برونز یہ دیا 1,00,000 روپے پیف انتظامیہ نے ماڈل سکول میں پڑھنے والے بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے فیصلہ کیا ہے کہ ان سکول میں پڑھنے والے ایسے بچے جو متعلقہ بورڈ میں نمایاں پوزیشن حاصل کریں گے ان کو بھی ذیل میں دی گئی انعامی رقم سے نوازا جائے گا یعنی فرسٹ پوزیشن پہ جو بچہ ہوگا اسے 1,00,000 روپیہ اور جو سیکنڈ پہ ہوگا اسے 50,000 روپے اور جو تھرڈ پہ ہوگا اسے 25,000 روپے یہ ای وی ایس سکولز کے لیے ہے ان سے امید کی جاتی ہے کہ وہ اپنے سکول کا درج بندی نکات کے تحت جائزہ لیں گے اور جن جگہوں پر بہتری کی گنجائش ہوگی اس میں بہتری لائیں گے یہ کیسے ممکن ہے تو تھوڑا سا پیچھے چلتے ہیں تو آپ کو سرکولر کو پورا پڑھنا پڑے گا اور یہاں پہ انہوں نے آپ کو تفصیل دی ہے کہ پیف بورڈ آف ڈائریکٹرز کی 76 میٹنگ میں ای وی ایس کے سکول کی سالانہ درجہ بندی کے طریقہ کار میں بہتری لائی گئی ہے اور سکول کی جانچ پڑتال کے لیے کچھ نئے اشارے متعارف کرائے گئے ہیں تو جناب عالی آپ کے لیے بہترین موقع ہے کہ آپ کیو 80 ریزلٹ پرسنٹیج کے اوپر آپ کو 35 پوائنٹس ملیں گے یعنی جن کا ریزلٹ 100% ہوگا ان کو 35 پوائنٹ ملیں گے اگر 50% ہوگا تو 70.5 اس کو مارکس ملیں گے اسی طرح پیک کا امتحان 5 نمبر کا ہے یعنی 100% ریزلٹ جس کا بھی آئے گا ان کے 5 نمبر ہوں گے اور مانیٹرنگ ریزلٹ پرسنٹیج 10 نمبر ہوں گے اب یہ جو مانیٹرنگ ریزلٹ پرسنٹیج ہے یہ اب مانیٹرنگ اپریل سے جو ہو رہی ہے جو ہم نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے کہ اس بار نیو پالیسی آپ کو پیف نے شائع کی ہے تو وہ اس بار مارکنگ کریں گے اور آپ کو آپ کے نمبر بتائیں گے اور شو ہوں گے کہ آپ نے مانیٹرنگ میں کتنے پرسنٹیج نمبر حاصل کیے ہیں اس پوری سالانہ مانیٹرنگ کو جمع کر کے پھر آپ کے نمبر کریکٹ کیے جائیں گے ٹیچرز کوالیفیکیشن پرسنٹیج 15 نمبر ہیں جی یہ 15 نمبر ہیں ماسٹرز کے کہ آپ کی تمام سٹاف ماسٹر ڈگری ہولڈر ہے تو آپ کے 15 نمبر ہیں اگر 50% ہے تو آپ کے 7.5 نمبر ہیں کمپلیٹس ریزلٹ پرسنٹیج آپ کی کمپلینٹس آپ کے خلاف کوئی آئی ہے یا کچھ آپ نے کمپلینٹس کی ہیں اور اس کا سد باب جو ملا ہے ان کا آپ نے تو وہ آپ کو 5% یا جو آپ کے اوپر کوئی کمپلینٹ آئی اور آپ نے اس کو فل فور حل کیا اسٹوڈینٹ ریٹینشن پرسنٹیج یہ 10 نمبر اس کے آپ کو دیے گئے ہیں اب یہ دو تین جو پوائنٹس ہیں ان کی تفصیلات میں مزید بھی ان سے پوچھ کے تفصیلاً میں ایک ویڈیو آپ سے شیئر کروں گا
और हम एक स्कूल का रिजल्ट बनाएंगे। तमाम आप हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए कि तमाम ये तफसीलात दूसरे स्कूल्स तक जरूर पहुंच सकें। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर 20 नंबर का है कि क्या आपके स्कूल में जो मामलात है फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के कि क्या वो पूरे हैं, स्टाफ के लिए चेयर्स, स्टूडेंट्स के लिए चेयर्स, वॉशरूम, रूम्स, क्लासरूम, व्हाइट बोर्ड, इनके ऊपर आपके 20 नंबर बन रहे हैं तो 100% नंबर लेने वाले को 20 नंबर मिलेंगे। लिहाजा नीचे आप तरतीब दी गई है कि 90 प्लस जो होगा उसका ए ग्रेड होगा और 80 से 89 तक ए ग्रेड होगा और 70-79 से बी ग्रेड होगा, 60 से 69 तक सी ग्रेड होगा। लिहाजा ये एक पॉलिसी आपको दी गई है, इसके मुताबिक आप अपनी मजीद तैयारियां अप्रैल 2022 से कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी भी है, आपका स्कूल पूरा साल पैफ मॉडल के तौर पे चलेगा और आपकी कारकर्दगी को जांचा जाएगा। लिहाजा दुआ के अल्लाह आपको उसमें कामयाब करे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट्स करें कि आपको मजीद जिस किस्म की वीडियोस चाहिए स्कूल्स के हवाले से, निसाब के हवाले से, न्यूज़ चाहिए, इंशाल्लाह हम आपको बार बार पहुँचाते रहेंगे।